وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يحملون الأرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا. محترم ناظرین، فرشتوں کی دعا پانے والے وہ کون خوش نصیب حضرات ہیں اور فرشتوں کی لعنت پانے والے وہ کون بد نصیب حضرات ہیں؟ موضوع کی وضاحت کا مقصد یہی ہے کہ کون سے ایسے اعمال ہیں کہ اگر ایک مسلمان اپنی زندگی میں ان اعمال کو لاگو کر لے تو فرشتے ان کے حق میں دعائیں کرنے لگے. یہ کتنی بڑی بات ہے. آدمی دعا کروانے کے لیے کسی نیک آدمی کے پاس جاتا ہے، ان سے دعا کرواتا ہے، وہ دعا کر دے تو اندر سے خوشی ہوتی ہے. لیکن اگر فرشتے کسی کے حق میں دعا کر دے ہمارے کسی اعمال کی وجہ سے، یہ ایک انسان کے لیے بہت ہی بڑی عزت اور شرف کی بات ہے. لہذا آئیے یہاں سے ہم اپنے اندر دیکھتے ہیں، ٹٹولتے ہیں کہ کیا ہمارے اندر وہ اعمال ہیں کہ ہم کر رہے ہیں اور فرشتے ہمارے حق میں دعا کر رہے ہیں. اگر ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر بجا لائیں، اور اگر ہمارے اندر وہ اعمال نہیں ہیں یا پھر ایسے اعمال ہیں جو ہم کر رہے ہیں اور فرشتے بد دعا کر رہے ہیں، فرشتوں کی لعنتیں ہم پر برس رہی ہیں، تو ہمیں توبہ کرنا چاہیے، ہمیں سوچنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے اور ایسے اعمال کی جانب رخ کرنا چاہیے کہ وہ اعمال ہم کرنے لگیں تو لعنت بھیجنے والے فرشتے ہمارے حق میں دعا کرنے لگیں. تو فرشتوں کی دعا پانے والے کون خوش نصیب حضرات ہیں اور فرشتوں کی لعنت پانے والے کون بد نصیب حضرات ہیں؟ محترم ناظرین، فرشتوں کی دعا پانے والے کون کون لوگ ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے گھر جاتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں. کیا دعا کرتے ہیں؟ حدیث: وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم الى سعد بن عبادہ فجاء بزیت وخبز فاکل وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم افطر عندکم الصائمون واکل طعامکم الابرار وصلت علیکم الملائکہ. رواہ ابو داود فی کتاب الاطعمہ. ابو داود شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر جاتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، دعا کرتے ہیں، افطر عندکم الصائمون، روزے دار آپ کے یہاں افطاری کرے، روزے دار آپ کے یہاں کھانا کھائے، واکل طعامکم الابرار، نیک لوگ آپ کے یہاں کھانا کھائے، وصلت علیکم الملائکہ، فرشتے آپ کے حق میں دعا کرے، فرشتے آپ کے حق میں درود بھیجیں. اللہ کی رحمت بندوں پر یا پھر فرشتوں کی رحمت فرشتوں کی دعا بندوں پر، اس تعلق سے کہ کیا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں پر درود بھیجتا ہے، اس کا معنی کیا ہے؟ علماء کرام نے اس کے مختلف معانی بیان کیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بندوں پر درود بھیجتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی بندوں کا ذکر آسمان میں فرشتوں کے پاس کرتا ہے. ایک تو یہ معنی، ایک اور معنی کہ اللہ تعالی بندوں پر درود بھیجتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالی بندوں کا تزکیہ کرتا ہے، بندوں کو پاک کرتا ہے، بندوں کو گناہوں سے صاف کرتا ہے. اللہ تعالی بندوں پر درود بھیجتا ہے یعنی اللہ تبارک و تعالی بندوں پر رحمت کو نازل فرماتا ہے. ایک یہ معنی ہوا، ایک اور معنی کہ اللہ تعالی بندوں پر درود بھیجتا ہے یعنی اللہ تبارک و تعالی بندوں پر برکتیں نازل فرماتا ہے.
एक और माना कि अल्लाह ताला बंदों पर दरूद भेजता है, अल्लाह ताला बंदों पर दरूद भेजता है, यानी अल्लाह तबारक व ताला बंदों की इज्जत करता है, बंदों की अल्लाह तबारक व ताला तकरीम करता है। तो अल्लाह ताला बंदों पर दरूद भेजता है, तो उलमाए किराम ने ये सब माने बयान किए हैं। फरिश्ते बंदों पर दरूद भेजते हैं, इसके दो माने कि फरिश्ते बंदों के हक में दुआ करते हैं, या फिर दूसरा माना कि फरिश्ते बंदों की खताओं की माफ़ी तलब करते हैं रब के पास कि परवरदिगारा फलां को माफ़ फरमा दे, ये माने हुए। तो फरिश्ते बंदों पर दरूद भेजते हैं, अल्लाह तबारक व ताला बंदों पर दरूद भेजता है, ये सारे माने हैं जो उलमाए किराम ने बयान फरमाया। अब यहाँ ठहर करके फिर वही पहली हदीस को सामने रखते हैं और समझते हैं कि क्या माना हुआ। वान अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल जा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला सअद इब्ने उबादा फजा बिज़ैतिन व खुबज़िन فَقَالَ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَفْطَرَ عِنْدَكُمْ الصَّائِمُونَ وَأَكَلَ طَعَامَكُمْ الْأَبْرَارُ وَصَلَّتْ عَلَيْكُمُ الْمَلَائِكَةُ رواه ابو داؤد في كتاب الأطعمة۔ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر جاتے ہیں، اور سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ روٹی اور زیتون کے ذریعے سے مہمان نوازی کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے ہیں اور کھانے کے بعد دعا دیتے ہیں، افطر عندکم الصائمون آپ کے یہاں روزے دار افطار کریں۔ ہمیں بھی جب کسی کے یہاں کھانے جائیں کھانے کے بعد یہ دعا دینی چاہیے، کھانے کے بعد مہمان کے حق میں یہ دعا دینی چاہیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ افطر عندکم الصائمون روزے دار آپ کے یہاں افطار کریں، واکل طعامکم الابرار آپ کے کھانے کو نیک لوگ ہی کھائیں، وصلت علیکم الملائکہ فرشتے آپ کے لیے دعا کریں، فرشتے آپ کی مغفرت طلب کریں رب سے، یہ معنی ہوئے۔ تو فرشتوں کی دعا پانے والوں میں سے وہ لوگ ہیں جو کھانا دوسروں کو کھلاتے ہیں۔ باوضو سونا، طہارت کی حالت میں سونے والوں پر فرشتوں کا درود، فرشتے ایسے لوگوں کے بارے میں دعا کرتے ہیں۔ حدیث وعن عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طہروا هذه الاجساد طہرکم اللہ فانه ليس من عبد يبيت طاهرا الا بات معه في شعاره ملك لا ينقلب ساعة من الليل الا قال اللهم اغفر لعبدك فانه بات طاهرا رواه الطبراني في المجمل الاوسط۔ طبرانی شریف کے اندر یہ حدیث اسی طرح سے موجود ہے، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طہروا هذه الاجساد طہرکم اللہ، اللہ کے بندے پاکی اختیار کرو، اللہ تبارک و تعالی تمہیں پاکیزگی عطا فرمائے گا۔ فَإِنَّهُ لَيْسَ مِنْ عَبْدٍ يَبِيتُ طَاهِرًا جو بندہ سوتا ہے تو باوضو سوتا ہے، وضو بنا کر کے سوتا ہے، جب وضو بنا کر کے سوتا ہے تو فائدہ کیا ہوتا ہے، الا باتا معه فی شعاره ملکن تو اس کے بازو ایک فرشتہ رات گزارتا ہے، ایک فرشتہ وضو بنا کر سونے والے کے بازو رب کی جانب سے مقرر ہو جاتا ہے۔ کتنی بڑی فضیلت کی بات ہے، باوضو سونا یہ کوئی بڑا کام نہیں ہے، یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہ کوئی اتنا اہم معاملہ نہیں ہے کہ کرنے میں تکلیف ہوں گی پریشانی ہوگی، نہیں، آسان کام ہے وضو بنانا، وضو بنا کر کے سوئیں۔ اور جو دعائیں ہیں سونے سے پہلے کی جو دعائیں ہیں ان دعاؤں کا اہتمام کرتے ہوئے وضو بنا کر کے سوئے، وضو بنا کر کے سو رہے ہیں تو فائدہ کیا ہو رہا ہے، کتنا بڑا فائدہ ہو رہا ہے، بہت بڑا فائدہ ہو رہا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب بندہ باوضو سوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ایک فرشتہ باوضو سونے والے کے بازو مقرر کر دیتا ہے، لا ينقلب ساعة من الليل،
इल्ला काला, बावजू सोने वाला जब रात में नींद की हालत में इधर से उधर करवट बदलता है, करवट लेता है, रात में हालत नींद में बंदा बावजू सोता है, करवट बदलता है, उसके बाजू मौजूद फरिश्ता दुआ करता है, क्या दुआ करता है, अल्लाहुम्मा गफिर ले अब्दिक, एल्ला इस बंदे को माफ फरमा दे, एल्ला इस बंदे को बख्श दे, एल्ला इस बंदे पर रहमत नाजिल फरमा। अल्लाह का बंदा सो रहा है, बेखबर सो रहा है, नींद के आगोश में है, लेकिन एक अमल किया है, बावजू सोया है, बावजू सोने की वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्ता उसके पास मुकर्रर कर दिया है। वो जब भी रात में करवट ले रहा है, फरिश्ता दुआ कर रहा है कि अल्लाह इस बंदे को माफ फरमा, अल्लाहुम्मा गफिर लिअब्दिक, अपने इस बंदे को बख्श दे, क्यों, फइन्नहु बाता ताहिरा, जब सोया है तो बावजू सोया है। इतना अहम मामला है बावजू सोने का कि फरिश्तों की दुआओं के हकदार हो जाते हैं वो लोग जो सोने से पहले वजू बना करके सोते हैं। सोने से पहले जो अजकार है उसे पढ़ करके सोना, वजू बना करके सोना, कोई शख्स ऐसा करे फरिश्ते उसके हक में दुआ करते हैं। वान मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ما من مسلم يبيت على ذكر طاهرا فيتعار من الليل فيسعد الله خيرا من الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه رواه أبو داود في كتاب الأدب। ابو داؤد شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ آدمی باوضو سوتا ہے, فرشتے اس کے حق میں دعا کرتے ہیں, آدمی باوضو سو رہا ہے, अज़कार का एहतमाम करके सो रहा है, उसकी फजीलत और क्या है, कैसी कैसी फजीलतें उसकी ज़िंदगी में हासिल होती हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो मुसलमान वजू करके अज़कार का एहतमाम करके सोता है, फ़यतअर्रु मिनल लैल, और रात के किसी हिस्से में नींद खुल जाती है, रात के किसी हिस्से में नींद खुल जाती है, फ़यसअलुल्लाह खैरम मिनद दुनिया वल आखिरा, और जब नींद खुल जाती है तो वो शख्स अल्लाह से दुनिया की भलाई का सवाल कर लेता है, आखिरत की भलाई का सवाल कर लेता है। हदीस कहते हैं इल्ला आताहु इया, अल्लाह तबारक व ताला उन भलाइयों से उन्हें नवाज देता है। किस कदर अहम मामला है और किस कदर फजीलत के हामिल हैं वो लोग जो रात में सोते हैं तो सोने से पहले वजू बना करके सोते हैं, सोने से पहले अजकार का एहतमाम करके सोते हैं कि फरिश्ते उनके हक में दुआ करते हैं, और खुद जब आंख खुल जाए तो दुनिया की आखरत, दुनिया की भलाई मांगे, आखरत की भलाई मांगे, तो अल्लाह तबारक व ताला दोनों भलाइयाँ अता फरमाता है। फरिश्तों की दुआ पाने वालों में से और एक किस्म के लोग नमाज के इंतज़ार में, एक नमाज पढ़ लेने के बाद दूसरी नमाज के इंतज़ार में बैठे रहना, जो शख्स ऐसा करता है फरिश्ते उसके हक में दुआ करते हैं। हदीस वान अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु क़ाल قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احدكم ما قعد ينتظر الصلاة في صلاة ما لم يحدث تدعو له الملائكة اللهم اغفر له اللهم ارحمه رواه مسلم في كتاب المساجد। مسلم شریف کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احدکم ما قعد ينتظر الصلاة, تم میں کا کوئی شخص नमाज के इंतज़ार में बैठा रहता है, नमाज का वक्त कब आए, नमाज का वक्त कब आए, क्या मतलब, जुहर पढ़ लेता है, असर के इंतज़ार में बैठा रहता है, कब असर आए, नमाज पढ़ लें, असर पढ़ लेता है, मगरिब के इंतज़ार में बैठा रहता है, मगरिब पढ़ लेता है, ईशा के इंतज़ार में बैठा रहता है, तुम में से जो शख्स नमाज के इंतज़ार में बैठा रहता है, फ़ायदा क्या होता है, एक शर्त है यहाँ पर, मालम युहदिस, बेवजू नहीं बावजू हो करके बैठे, बेवजू नहीं बावजू हो करके बैठे और नमाज के इंतजार में बैठे, फायदा क्या होता है, तदउ लहुल मलाइका, नमाज के इंतजार में बैठने वाले के लिए फरिश्ते दुआ करते हैं, कितनी बड़ी फजीलत है नमाज के इंतज़ार में, इसलिए कि हदीस कहती है कि तुम में का कोई शख्स जब नमाज के इंतज़ार में बैठा रहता है गोया कि वो नमाज में है,
نماز کے انتظار میں بیٹھے رہنا نماز میں رہنا ہے، حدیث کہتی ہے. اور جب بندہ ایسا کرتا ہے تو مقرر فرشتے ہوتے ہیں، فرشتے ان کے لیے دعا کرتے ہیں. کیا دعا کرتے ہیں؟ اللہم اغفر لہو، اللہم ارحمہ. اے اللہ اس نماز کے انتظار میں بیٹھنے والے شخص کو تم معاف فرما، نماز کے انتظار میں بیٹھنے والے پر تو رحم فرما. بندے کو کیا چاہیے؟ ایک آدمی نماز پڑھتا ہے، دعائیں کرتا ہے، نیکیاں کرتا ہے، کیوں کرتا ہے؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ تبارک و تعالیٰ خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ تبارک و تعالیٰ لغزشوں کو معاف فرما دے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت قدم قدم پر شامل حال رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت دنیا میں بھی ہو ہم پر اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ساتھ خیر و بھلائی کا معاملہ فرمائے. ایک بندے کو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ ایک مسلمان عمل کرتا ہے، عمل کا پورا دار و مدار اسی پر ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے، اللہ تعالیٰ رحم فرما دے. اور یہ دونوں دعائیں فرشتہ کر رہا ہے کہ اللہم اغفر لہو، اے اللہ اسے معاف فرما، اللہم ارحمہ، اے اللہ اس پر رحم فرما. کس قدر خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو نماز کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں. ہمیں چاہیے ہم ان اعمال کو اپنی زندگی میں لائیں اور فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار بنیں. فرشتوں کی دعا پانے والوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو نماز میں پہلی صف کی پابندی کرتے ہیں، جو نماز میں پہلی صف کی پابندی کرتے ہیں. اور اس سے پہلے ایک بات کہ اگر نماز کے انتظار میں بیٹھیں گے تو نماز کے انتظار میں بیٹھنے سے جہاں فرشتے دعا کرتے ہیں ان میں سے ایک اہم فائدہ یہ بھی ہوگا کہ دعاؤں کے قبول ہونے کے جہاں بہت سارے اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، ان میں سے یہ بات بھی حدیث میں ہے کہ اذان اور اقامت کے درمیان بندہ دعا کرتا ہے، رد نہیں کی جاتی ہے. اور جو نماز کے انتظار میں بیٹھا رہتا ہے یہ وقت تو اس کو پورا کا پورا ملتا ہے. اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدعاء لا يرد بين الاذان والإقامة. رواہ الترمذی فی کتاب الصلاة، ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء لا يرد بين الاذان والإقامة، اذان اور اقامت کے درمیان جو وقت ملتا ہے اس وقت میں کی جانے والی دعا رد نہیں کی جاتی ہے، ٹھکرائی نہیں جاتی ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ شرف قبولیت سے نواز دیتا ہے. اہم معاملہ ہے. بندہ جب انتظار میں بیٹھا رہتا ہے کہ نماز کا وقت کب آئے تو اس کو یہ وقت پورا ملتا ہے. اسی طرح سے نماز میں پہلی صف کا اہتمام کرنے والوں پر فرشتے کی دعا. حدیث وعن ابی امامہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی الصف الاول. مسند احمد کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ اور اللہ کے فرشتے درود بھیجتے ہیں ان لوگوں پر جو نماز میں پہلی صف کا اہتمام کرتے ہیں. جو نماز میں پہلی صف کا اہتمام کرتے ہیں ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ درود بھیج رہا ہے، ایسے لوگوں پر اللہ کے فرشتے درود بھیج رہے ہیں. سوال، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسری صف والوں پر؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہی جملہ دہراتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ درود بھیجتا ہے، فرشتے درود بھیجتے ہیں پہلی صف کا اہتمام کرنے والوں پر. پھر کہتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسری صف والوں پر. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ درود بھیجتا ہے، فرشتے درود بھیجتے ہیں دوسری صف والوں پر بھی. یعنی پہلی صف کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دو مرتبہ فرمایا. تو نماز میں اہتمام پہلی صف کا ہونا چاہیے ہماری زندگی میں. ایسا کریں گے تو فرشتوں کی دعاؤں کا ہم حقدار ہوں گے انشاءاللہ. فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار ہونے والوں میں سے
وہ لوگ بھی ہیں جو پہلی صف میں دائیں جانب کا اہتمام کرتے ہیں. اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. وَعَنْ عَائِشَةَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا قَالَتْ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ لَيُصَلُّونَ عَلَى مَيَامِنِ الصُّفُوفِ رواہ ابو داود فی کتاب الصلاۃ. ابو داود شریف کی حدیث ہے, راویہ حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. وہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون, اللہ تبارک و تعالی درود بھیجتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. کن لوگوں پر؟ علی میامن الصفوف, صف کی دائیں جانب کھڑے ہونے والوں پر, صف کی دائیں جانب کا اہتمام کرنے والوں پر اللہ تبارک و تعالی درود بھیجتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. لہذا ہمیں بھی صفوں میں پہلی صف کا اہتمام کرنا چاہیے اور دائیں جانب کا اہتمام کرنا چاہیے. اس سے کیا ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ درود بھیجتا ہے ایسے لوگوں پر, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو فرشتے ہیں وہ درود بھیجتے ہیں ایسے لوگوں کے اوپر. فرشتے کی دعا پانے والوں میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو صفوں میں رہتے ہیں تو ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کے رہتے ہیں, مل کر کے کھڑے ہوتے ہیں, مل کر کے کھڑے ہوتے ہیں, صفوں کو ملاتے ہیں. ایسے لوگوں پر اللہ تبارک و تعالی درود بھیجتا ہے اور فرشتے درود بھیجتے ہیں. اس کی تائید اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے ہوتی ہے. حدیث وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ وملائکته یصلون علی الذین یصلون الصفوف رواہ احمد فی مسندی. مسند احمد کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے. وہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ وملائکته لیصلون علی الذین یصلون الصفوف, اللہ تبارک و تعالی درود بھیجتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. کن لوگوں پر؟ الذین یصلون الصفوف, جو صفوں میں کھڑے ہوتے ہیں تو صفوں کو ملاتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں, صفوں کو ملانے والوں پر اللہ تبارک و تعالی درود بھیجتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. کس قدر اہم معاملہ ہے صفوں کی درستگی میں ایک کے ساتھ دوسرے کو مل کر کے کھڑے ہونے میں, صف کو ملانے میں, صف کے درمیان خالی جگہ نہ چھوڑنے میں. یہ ایسے لوگ ہیں جن کے لیے فرشتے دعا کرتے ہیں, جن کے لیے اللہ تبارک و تعالی درود بھیجتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ایسوں کا تذکرہ فرشتوں میں کرتا ہے, ایسوں کو اللہ تبارک و تعالی پاک کرتا ہے, ایسوں پر اللہ تبارک و تعالی رحمت کو اتارتا ہے, ایسوں پر اللہ تبارک و تعالی برکت کو اتارتا ہے, ایسوں کی اللہ تبارک و تعالی عزت فرماتا ہے. کس قدر اہم معاملہ ہے کہ آدمی نماز کے معاملے میں, چاہے وہ پہلی صف کا معاملہ ہو, صفوں کی درستگی کا معاملہ ہو, صف میں مل کر کے کھڑے ہونے کا معاملہ ہو, فرشتے ایسوں کے حق میں دعا کرتے ہیں. ایسے لوگ فرشتوں کی دعاؤں کے حقدار ہوتے ہیں. لہذا فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار بننے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ان اعمال کا شریعت مطہرہ کے طور پر ہم اپنی زندگی میں ان اعمال کو لاگو کریں. محترم ناظرین, اب وقت ہوا نشست کے اختتام کا. اگلی نشست میں پھر ہم اسی موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.